अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि नमाज के हर रकात में 2 सजदे और 1 रुकू ही क्यों होता है। और इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि फजर, असर और मगरिब में रकातें कम और ज़ोहर और इशा में रकातें ज़्यादा क्यों हैं। और मेरे दोस्तों, इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि नमाज के ज़रिए से हमारे दिमाग तक खून कैसे पहुंचता है। और अमेरिका के एक बहुत बड़े साइंटिस्ट अपने पूरे देश अमेरिका में नमाज क्यों लागू करवाना चाहते थे। दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब जानने के बाद आप यकीनन हैरान हो जाएंगे। मेरे दोस्तों, इस वीडियो को हमने काफ़ी तहकीक, काफ़ी रिसर्च करके आसान अंदाज में बनाया है, इसलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए मेरे दोस्तों, बिना किसी देरी के हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मुसलमान पर पहला फ़र्ज़ नमाज है और मैदान महशर में सबसे पहले इसी के बारे में पूछा जाएगा। और मेरे दोस्तों, जहां नमाज से इंसान की रूह को फ़ायदे और सुकून मिलता है, वहीं साइंस के हिसाब से इसके जिस्मानी और दुनियावी फ़ायदे और बरकतें भी बहुत हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको नमाज में छुपे हुए एक ऐसे राज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप ज़रूर हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, जानते हैं अल्लाह का कोई भी काम बग़ैर मकसद के नहीं होता। हम आपको नमाज में छुपे हुए एक ऐसे राज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। वैसे दोस्तों, नमाज पढ़ते वक्त आपने सोचा है कि 1 रकात में 2 सजदे और 1 रुकू ही क्यों होता है। तो जानते हैं अल्लाह का कोई भी काम बग़ैर मकसद के नहीं होता। बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम पर नमाज फ़र्ज़ किया तो यकीनन इसमें भी हमारे लिए बहुत से फ़ायदे हैं। नमाज के हर रकात में 2 सजदे होते हैं और इन 2 सजदों के राज के बारे में उलमा ये कहते हैं कि एक सजदा इसलिए कि जब अल्लाह ताला ने सारे फरिश्तों को हुक्म दिया था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, तो सारे फरिश्ते सजदे में चले गए। और जब फरिश्ते सजदे से उठे और देखा कि सजदा ना करने पर शैतान को क़यामत तक के लिए सज़ा मिली, तो उन फरिश्तों ने एक और सजदा शुक्राने का किया कि हम अल्लाह के हुक्म से इनकार करने वालों में से ना थे। लिहाजा इसलिए नमाज में 2 सजदे फ़र्ज़ और ज़रूरी हो गए और रुकू एक ही रहा। तो दोस्तों, अब इस सजदे की इंसानी ज़िंदगी में क्या अहमियत है, इस बारे में साइंटिस्ट क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, आज के ज़माने के साइंटिस्ट के हिसाब से इंसान गोश्त हड्डियों वगैरह से मिला हुआ सिर्फ एक पुतला ही नहीं, बल्कि इस मिट्टी के पुतले के अंदर एक कीमती चीज़ भी है। और हर इंसान के अंदर 3 जनरेटर काम कर रहे हैं। जैसे कि इंसान जब नियत बांधने के लिए दोनों हाथ उठाकर कानों की जड़ों पर अंगूठे लगाता है, तो कान की जड़ में मौजूद बिजली की तार जैसी पतली नस के ज़रिए दिमाग को सिग्नल पहुंचता है और दिमाग के उन हिस्सों को चार्ज करता है जिनको अक़ल नज़रअंदाज कर रहा था। और जब दिमाग के ये हिस्से चार्ज हो जाते हैं, तो दिमाग में रोशनी का एक धमाका होता है जिसका असर पूरे शरीर में फैल जाता है और पूरा शरीर दिमाग की तरफ ध्यान लगाता है, जिनमें रूहानी ताकतें छुपी हुई हैं। दूसरी तरफ दिमाग से एक बिजली की चमक हाथों की तरफ चली जाती है और जब दूसरे जनरेटर यानी नफ्स जब नाफ के नीचे हाथ बांधते हैं, तो हाथों में मौजूद कंडेंसर से नीचे जनरेटर में बिजली जमा हो जाती है और नाफ के नीचे हाथ बांधने की वजह से जिनसी ख्वाहिश कंट्रोल होती है। और जब हम हाथ कानों तक उठाते हैं, तो बाजुओं में गर्दन के पट्ठों और कंधों के नस और पट्ठों का एक्सरसाइज होता है। और जिनको दिल की बीमारी होती है, उनके लिए ऐसा एक्सरसाइज बहुत फ़ायदेमंद होता है, जो कि नमाज पढ़ने से खुद ब खुद हो जाता है। और ये एक्सरसाइज लकवा के ख़तरों से बचाता है। साइंटिस्ट के रिसर्च के हिसाब से नमाज में क़याम यानी खड़े होने की वजह से दिल का बोझ हल्का हो जाता है, क्योंकि वज़न दोनों पाँव पर बराबर पड़ता है और आंखें सजदे की जगह पर टिकी रहने से दिल के काम करने में आसानी होती है और इम्यूनिटी पावर बढ़ता है।
جس سے انسان کا شریر مضبوط ہوتا ہے اور رکوع سے کمر درد کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ رکوع کی حالت میں اوپر کے آدھے جسم میں جھٹکے کی وجہ سے زیادہ خون کا اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، اور اسی طرح دوبارہ کھڑے ہو جانے سے یعنی رکوع سے اٹھ جانے پر چہرے اور سر میں خون کا اتار چڑھاؤ جو رکوع کی حالت میں بڑھ گیا تھا وہ نارمل ہو جاتا ہے، جس سے نسوں میں لچک کی طاقت بڑھنے سے ہائی بلڈ پریشر اور لکوہ کے خطرے کم ہو جاتے ہیں۔ میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ جب نمازی سجدہ کرتا ہے تو اس کے دماغ کے نسوں کی طرف خون زیادہ ہو جاتا ہے، جبکہ جسم کے کسی بھی پوزیشن میں خون دماغ کی طرف زیادہ نہیں جاتا۔ صرف سجدے کی حالت میں دماغ اور دماغی حصوں میں خون پہنچتا ہے، جس کی وجہ سے دماغ اور نظر تیز ہو جاتے ہیں، اور ایسے ہی جلسہ کرنا یعنی دونوں سجدوں کے بیچ بیٹھنا گھٹنوں اور پنڈلیوں کو مضبوط بناتا ہے۔ نماز کے ختم ہونے پر جب ہم سلام پھیرتے ہیں تو اس کام سے گردن کے حصوں کو طاقت ملتی ہے اور انسان خوشحال اور تندرست رہتا ہے۔ ان سب باتوں کا فائدہ اس وقت پہنچتا ہے جب ہم نماز کو پورے اطمینان اور سنت کے مطابق پڑھیں اور جلد بازی سے کام نہ لیں، یعنی جلد بازی نہ کریں۔ اب نماز پڑھنے میں کتنی شاریرک فائدے چھپے ہوئے ہیں اس کا اندازہ آپ کو ہو چکا ہوگا، جس کے بارے میں ایک امریکی ڈاکٹر کا بیان بھی آیا تھا، جس نے کہا تھا کہ میرا دل کرتا ہے کہ پورے دیش میں نماز لاگو کر دوں، کیونکہ جتنا ریسرچ میں نے اس معاملے میں کیا ہے تو میں یہ جان چکا ہوں کہ اس کے اندر اتنے فائدے چھپے ہوئے ہیں کہ جس کا کوئی حد نہیں۔ اگر انسان کے جسم کو سائنس کی نظر سے دیکھا جائے تو انسان کا دل ایک پمپ کی طرح ہے، اس کا ایک انپٹ بھی ہے اور ایک آؤٹ پٹ بھی ہے۔ جب انسان بیٹھا ہوتا ہے یا کھڑا ہوتا ہے تو جسم کے جو حصے نیچے ہوتے ہیں ان میں اوپر کے مقابلے خون کا دباؤ زیادہ ہوتا ہے، مطلب خون نیچے کے حصوں میں بالکل پہنچ رہا ہوتا ہے لیکن اوپر کے حصوں میں اتنا نہیں پہنچ رہا ہوتا۔ جب کوئی ایسا پوزیشن آتا ہے کہ انسان کا سر نیچے ہوتا ہے اور دل اوپر ہوتا ہے تو خون سر کے اندر بھی اچھی طرح پہنچ جاتا ہے۔ آدمی سجدہ تھوڑا لمبا کر لے تو محسوس ہوتا ہے کہ چہرے کی جو پتلی پتلی نسیں ہیں ان میں بھی خون پہنچ گیا۔ عام طور پر انسان بیٹھا، لیٹا یا کھڑا ہوتا ہے۔ بیٹھنے، کھڑے ہونے اور لیٹنے سے انسان کا دل نیچے ہوتا ہے جبکہ سر اوپر ہوتا ہے۔ ایک ہی صورت ایسی ہے کہ جب انسان سجدے میں جاتا ہے تو اس کا دل اوپر ہوتا ہے اور سر نیچے، لہذا خون اچھی طرح چہرے کی اسکن میں پہنچ جاتا ہے۔ میرے دوستو، آج کے زمانے کے سائنٹسٹ کی ایک اور ریسرچ میں یہ بات پتہ چلی کہ وہ چربی جو دل کے نسوں میں جم جاتی ہے دھیرے دھیرے ہماری نسیں سکڑنے لگتی ہیں، جس کی وجہ سے بلڈ پریشر، دل کی بیماری اور لکوہ جیسی خطرناک بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ عام طور پر انسانی بدن میں کولیسٹرول کی ماترا 150 سے 250 ملی گرام کے بیچ میں ہوتی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد ہمارے خون میں اس کی ماترا اچانک بڑھ جاتی ہے۔ کولیسٹرول کو جمنے سے پہلے اس کو پگھلانے کا ایک آسان اور قدرتی طریقہ اللہ تعالیٰ نے 5 وقت کی نماز کی صورت میں ہمیں دیا ہے۔ دن بھر میں ایک مسلمان پر فرض کی گئی 5 نمازوں میں سے 3 یعنی فجر، عصر اور مغرب ایسے وقت میں ادا کی جاتی ہیں جب انسان کا پیٹ عام طور پر خالی ہوتا ہے، چنانچہ ان نمازوں کی رکعت کم رکھی گئی ہے۔ نماز ظہر اور نماز عشاء عام طور پر کھانے کے بعد پڑھی جاتی ہے، اس لیے ان کی رکعتیں زیادہ یعنی 12 اور 17 رکھی گئی ہیں تاکہ کولیسٹرول کی زیادہ ماترا کو پگھلایا جائے۔ رمضان شریف میں افطار کے بعد عام طور پر کھانے اور پینے کی چیزوں کا زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے بدن میں کولیسٹرول کی ماترا عام دنوں کے مقابلے تھوڑی حد تک بڑھ جاتی ہے، اس لیے عشاء کی 17 رکعات کے ساتھ 20 رکعت نماز تراویح بھی رکھی گئی ہے۔ نماز کے ذریعے کولیسٹرول کو برابر میں رکھنے کی کوشش اس نئے زمانے کی ریسرچ ہی کے ذریعے سامنے نہیں آئی، بلکہ اس کے بارے میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ بھی بہت معنی رکھتی ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ
کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی خوراک کے کولیسٹرول کو اللہ تعالیٰ کی یاد اور نماز کی ادائیگی کے ذریعے کم کرو۔ اگر ہم رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشاد اور ان کے طریقے کے مطابق 5 نمازیں ان کے صحیح ٹائم پر پڑھیں تو جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں جس کی اچھے طریقے سے ہلکی پھلکی کسرت نہ ہو جائے، یعنی ایکسرسائز نہ ہو جائے۔ تو میرے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ سمجھ میں آئی یا نہیں؟ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی جو بھی رائے ہے آپ نیچے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں۔ اور آپ کو اس ویڈیو میں ایسی کون سی باتیں ہیں جو سمجھ میں نہیں آئی وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔